بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. بے شک یہ قرآن وہ راہ دکھاتا ہے جو سب سے سیدھی ہے، اور خوشی سناتا ہے ایمان والوں کو جو اچھے کام کریں کہ ان کے لیے بڑا ثواب ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین اتخذوا العجل سینالهم غضب من ربهم وذلۃ فی الحیاۃ الدنیا وكذلك نجزي المفترين. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سورہ اعراف کے 18 رکوع الحمدللہ کے مکمل ہو چکے ہیں. 19 رکوع سے آگے بیان شروع ہوگا. پچھلے 5 رکوعوں سے آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کے احوال ہیں، واقعات ہیں جن کا ذکر ہوا. ابھی یہ سلسلہ کچھ مزید جاری رہے گا. فرمایا ان الذین اتخذوا العجل سینالهم غضب من ربهم، بے شک وہ لوگ کہ جنہوں نے بچھڑے کو اختیار کیا یعنی اسے معبود بنایا، ان قریب انہیں پہنچے گا ان کے رب کی طرف سے غضب، غصہ. وذلت فی الحیات الدنیا، اور دنیا کی زندگی کی ذلت اور رسوائی ان کا مقدر بنے گی. وَكَذَلِكَ نَجْزِ الْمُفْتَرِينَ، اور یہی سزا دیتے ہیں ہم افتراء کرنے والوں کو، اللہ پر بہتان لگانے والوں. وَالَّذِينَ عَمِلُوا السَّيِّئَاتِ ثُمَّ تَابُوا مِن بَعْدِهَا وَآمَنُوا، اور وہ لوگ جنہوں نے بری حرکتوں کا ارتکاب کیا، گناہ کیے، اور پھر اس کے بعد توبہ کر لی اور ایمان لے آئے. ان ربک من بعدها لغفور رحیم، بے شک اس کے بعد تیرا رب نہایت بخشنے والا بھی ہے، انتہائی مہربان. ولما سکت عن موسی الغضب واخذ الالواح، اور جب موسیٰ علیہ السلام کا غصہ کچھ تھما، ٹھنڈا پڑا، تو انہوں نے اٹھایا ان تختیوں کو، تورات کی الواح کو. وفی نسختها ہدا ورحمت للذین هم لربهم يرهبون، اور اس کے نوشتے میں ہدایت بھی تھی اور رحمت بھی تھی ان لوگوں کے لیے جو اپنے رب سے ڈرنے والے ہیں. یعنی تورات میں بھی ہدایت اور رحمت، لیکن اس سے فائدہ کون اٹھائے گا؟ وہ لوگ کے جو اپنے رب کا خوف رکھتے ہیں، ڈرتے ہیں رب سے. یہ بالکل وہی بات ہے جو سورہ بقرہ کے شروع میں آئی، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدى للمتقین. اس قرآن کی ہدایت سے فائدہ کون اٹھائے گا جس میں کچھ نہ کچھ خدا خوفی ہے. واختار موسیٰ قومہ 70 رجلا لمیقاتنا، اور موسیٰ نے منتخب کر لیے اپنی قوم میں سے 70 افراد ہمارے وقت مقرر کے لیے. وہی قوم میں سے، چونکہ آپ کو معلوم ہے کہ بہت بڑا جرم سرزد ہوا، بچھڑے کی پوجا قوم نے شروع کر دی، قوم کے ایک حصے نے، تو اجتماعی استغفار کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے 70 افراد کو منتخب کیا، اور اللہ سے یہ طے ہوا ہوگا کہ کوہ طور پر جائیں گے، وہاں استغفار کریں گے. فلما اخذتهم الرجفة، تو جب آ پکڑا انہیں ایک زلزلے نے، اور اس کے نتیجے میں وہ سب کے سب ہلاک ہو گئے. سورہ بقرہ میں اس کا ذکر آیا ہے ضمناً. قال رب لو شئت اهلكتهم من قبل وإياي، تو فرمایا حضرت موسیٰ نے کہ اے میرے رب، اگر تو چاہتا تو ان کو پہلے ہی ہلاک کر دیتا اور مجھے بھی. اتهلكنا بما فعل السفهاء منا، کیا تو ہمیں ہلاک کرے گا اس کام پر کہ جو ہماری قوم کے کچھ بے وقوفوں نے کیا، کچھ ناسمجھوں نے کی ہے وہ غلطی اور جرم. ان ہی الا فتنتك، نہیں ہے یہ مگر تیری طرف سے ایک آزمائش ہے. تو ضل بها من تشاء وتهدي من تشاء،
تو گمراہ کرتا ہے جس کو چاہتا ہے اور ہدایت دیتا ہے جس کو چاہتا ہے. انت ولینا فاغفر لنا وارحمنا, تو ہی ہمارا ولی ہے, ہمارا دوست ہے, ہمارا ساتھی ہے, بس بخش دے ہمیں بھی اور رحم فرما ہم پر. وانت خیر الغافرین, اور تو ہے بہترین بخشنے والا, مغفرت فرمانے والا. واکتب لنا فی ہذہ الدنیا حسنا, سورہ بقرہ میں اس واقعے کے حوالے سے یہ بات بھی مذکور ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ نے ان سب کو دوبارہ زندہ کر دیا تھا, پھر موقع دیا, وہ 70 افراد جو تھے. اب یہ اجتماعی دعا کر رہے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے حق میں, بنی اسرائیل کے حق میں. واکتب لنا فی ہذہ الدنیا حسنا, اے پروردگار ہمارے لیے اس دنیا میں بھی بھلائیاں اور خیر لکھ دے. وفی الآخرتی, اور آخرت میں بھی خیر اور بھلائیاں ہمارا مقدر کر دے. انا ہدنا الیک, ہم نے رجوع کیا ہے تیری ہی جناب میں, توبہ کرتے ہیں تیری ہی طرف. یہ دعا اگر آپ نے محسوس کیا ہو تو یہ وہی دعا ہے جو اس امت کو بھی تلقین کی گئی. الفاظ کا فرق مضمون ایک ہے, ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار. اسی مضمون کے دعا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی کی کہ واکتب لنا فی ہذہ الدنیا حسنا وفی الآخرہ انا ہدنا الیک قال عذابی اصیب بہ من نشاء, فرمایا کہ جو میرا عذاب ہے اس میں تو میں مبتلا کرتا ہوں جس کو چاہتا ہوں, یعنی جو عذاب کا مستحق بنے گا میں اس کو عذاب دوں گا, جس پر چاہوں گا عذاب نازل کروں گا. ورحمتی وسعت کل شیء, اور میری رحمت وہ ہر شے کو محیط ہے, اس کی وسعت یہ ہے کہ ہر شے اس چھتری کے نیچے ہے. اللہ کی رحمت, رحمت عام سب کے لیے, تمام مخلوقات کے لیے. فسأكتبها للذین یتقون ویؤتون الزکاۃ, تو عن قریب میں اس رحمت کو لکھ لوں گا, لکھ رکھوں گا ان لوگوں کے لیے جو تقویٰ کی روش اختیار کریں گے اور زکوٰۃ ادا کریں گے. والذین هم بآیاتنا یؤمنون, اور وہ لوگ کہ جو ہماری آیات پر ایمان رکھنے والے ہوں گے. ایک تو رحمت عام ہے, وہ تمام مخلوقات کے لیے ہے, اور جس کی دعا تم کر رہے ہو اے موسیٰ, وہ رحمت خاص تو میں لکھوں گا ان لوگوں کے لیے کہ جو تقویٰ کی روش اختیار کریں, زکوٰۃ ادا کریں اور ہماری آیات پر ایمان رکھیں, یقین رکھیں. اور اس کی بعد آگے جو تفصیل آ رہی ہے اس سے معلوم ہو رہا ہے کہ وہ اصل میں یہ امت ہے, امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, جو اللہ کی تمام آیات, تمام کتابوں کو ماننے والی ہے, یہاں تک کہ آخری نبی. الذین یتبعون الرسول النبی الامی, وہ لوگ کے جو پیروی کرتے ہیں, جو اتباع کریں گے اس رسول کی جو نبی امی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. الذی یجدونہ مکتوبا عندہم, وہ کہ جس کا ذکر وہ پائیں گے اپنے پاس لکھا ہوا, فی التورات والانجیل, تورات میں بھی اور انجیل میں بھی. یأمرہم بالمعروف, وہ نبی جب آئے گا تو وہ کیا کرے گا صلی اللہ علیہ وسلم, یأمرہم بالمعروف, وہ نیکی کا انہیں حکم دیں گے. وینہاہم عن المنکر, منکرات سے, گناہوں سے ان کو منع کریں گے, روکیں گے. ویحل لہم الطیبات, تمام پاکیزہ چیزوں کو حلال قرار دیں گے. ویحرم علیہم الخبائث, اور تمام ناپاک چیزوں کو, بری چیزوں کو حرام کریں گے لوگوں کے لیے. ویضع عنہم اسرہم والاغلال التی کانت علیہم, اور لوگوں کے اوپر جو بوجھ پڑے ہوئے ہیں اور گردنوں میں جو توک پڑے ہوئے ہیں مختلف قسم کی غلامیوں کے, ان سب سے ان کو آزاد کریں گے, اتاریں گے ان کے بوجھ اور ان کے توک. التی کانت علیہم, یہ بوجھ جو ان کے اوپر پڑے ہوئے ہیں نو انسانی کے. یہ شانیں ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جن کا یہاں پر ذکر ہوا, تفصیل کا موقع نہیں ہے. نیکی کا حکم دیں گے, برائی سے روکیں گے, یہ کام تو تمام رسول بھی کرتے رہے, لیکن اس کا حتمی فیصلہ, آخری فیصلہ کہ معروف کیا ہے, منکر کیا ہے, کیا نیکی ہے اور کیا برائی ہے, یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہوگا. چنانچہ قرآن کہتا ہے ما آتاکم الرسول فخذوہ, رسول جو کچھ تمہیں عطا کریں اس کو تھام لو, وہی خیر. وما نہاکم عنہ فانتہوا, جس چیز سے روک جائے اس سے باز آ جاؤ, کہ وہ منکر ہے, وہ تمہارے لیے شر.
آپ کا کہنا ہی فائنل ہے. اسی طریقے سے حلال حرام کے اندر آپ نے دیکھا یہود کے اوپر کچھ چیزیں حرام ہو گئیں حالانکہ اصلاً وہ حلال تھی. اس کا بھی آخری حتمی فیصلہ وہ نبی آخر الزمان کریں گے صلی اللہ علیہ وسلم. اور ہر وہ چیز جس میں نوع انسانی کے لیے فائدہ ہے خیر ہے وہ حلال قرار پائے گی، اور ہر وہ شے جس کے اندر خباثت کا عنصر ہے انسانوں کے لیے نقصان دہ ہے وہ چاہے مانوی طور پر ہو چاہے جسمانی طور پر ہو اس کو وہ حرام قرار دے. اور نوع انسانی کے اوپر پڑے ہوئے غلامی کے بے شمار بوجھ اور توق جو ہیں ان سے نجات دلائیں گے. اب اس کی بڑی لمبی چوڑی تفصیل ہے. غلامی کا بوجھ ایک سیاسی غلامی کا بھی ہوتا ہے، بادشاہت کے دور میں سیاسی غلامی تھی، سب غلام ہیں، ایک بادشاہ کو اختیار ہے وہ سفید کرے سیاہ کرے جو چاہے قانون بنائے، آج ایک قانون بنائے کل اس کے بالکل برعکس بنا دے پرسوں کوئی اور بنا دے، جیسے کہ آج ہمارے ساتھ بھی ہو رہا ہے. ہم اس وقت اسی غلامی کے اندر اس وقت بھی جکڑے ہوئے ہیں. آج کے 20ویں 21ویں صدی کے اندر جو کچھ معاملہ ہو رہا ہے تو یہ ایک غلامی کا بوجھ بادشاہت کے دور میں ملوکیت کے دور میں یہ پوری نوع انسانی کے اوپر یہ تھا. ایک فیملی ہے بس وہی ساری اختیارات مراعات مفادات سب اس کی، باقی سب غلام. اسی طریقے سے ایک غلامی وہ بھی ہے جو مذہب کے نام پر ہوتی رہی، کہ اللہ اور بندہ جو ہے اس کا براہ راست تعلق نہیں ہو سکتا. بندے بڑے گناہگار ہیں، گناہوں کی پوٹ ہیں، وہ رب سے براہ راست ہم کلام نہیں ہو سکتے. درمیان میں کچھ بھتہ خور بیٹھ جائیں گے، پہلے ہماری جیب گرم کرو، ہمیں نذرانے پیش کرو، تب تمہاری بات وہاں پہنچے گی. یہ مذہبی غلامی ہے جو پوری تاریخ انسانی کے اندر کسی نہ کسی شکل میں بدترین شکل میں موجود رہی. اس سے بھی نجات دلائی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کیوں خالق و مخلوق میں حائل رہے پردے، پیران کلیسا کو کلیسا سے اٹھا دو، یہ جو بات اقبال نے کہی تھی. ہمارے دین نے تو ان تمام غلامیوں سے آزاد کیا. پھر تمدنی غلامیاں ہم نے بہت سی اختیار کی ہوئی، نکاح کے اوپر جو ہے 50 قسم کی رسمیں ہیں، اتنا بوجھ ہے کہ ایک عام آدمی سوچ بھی نہ سکے. اور پھر اگر کرنا تو ہے، ضرورت تو ہے، لازم ہے، تو پھر ظاہر ہے کہ جب اپنے حلال کے ذرائع سے گزارا نہیں ہوگا تو پھر حرام میں منہ ماریں گے، جہاں سے ہوگا لیں گے، اس لیے کہ ساری رسومات تو پوری کرنی. مرگ ہو گئی ہے تو اس کے اوپر 20 رسومات. ایک تو وہ گھرانہ جس کے اندر مرگ ہو گئی وہ پہلے ہی غم کے بوجھ تلے دبا ہوا ہے، اس کے اوپر سے آپ نے 20 رسومات کا بوجھ ڈال دیا، اس کی قبر توڑ دی بری طرح سے، اب وہ بال بال اس کا قرضے میں بن جاتا ہے. یہ ہمیشہ سے انسانیت کے اندر اس قسم کے بوجھ وہ رہے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام بوجھوں سے آزاد کیا. لیکن یہ الگ بات ہے کہ ہم نے پھر وہ سارے بوجھ دوبارہ اپنے اوپر لاد دیے. یہ ہماری بد نصیبی ہے، محرومی. فالذین آمنوا بھی، تو جو کوئی اس نبی امی پر صلی اللہ علیہ وسلم ایمان لائے گا، وعزروہ، اور جو ان کی تعظیم اور توقیر کرے گا، ونصروہ، اور جو ان کی مدد کریں گے رسول کے مشن کی تکمیل میں، ان کے دست و بازو بنیں گے، اس رستے میں جان اور مال کی قربانیاں دیں گے، واتبعوا النور الذی انزل معہ، اور جو اس نور کا اتباع کرے گا جو ان کے ساتھ نازل ہوگی یعنی قرآن، اس قرآن کو اپنا امام اور ہادی اور رہنما بنائیں گے، اولئک هم المفلحون، یہی ہوں گے فلاح پانے والے، اور یہی ہیں وہ جن کے لیے اللہ نے اپنی رحمت خاص جو ہے اسے مخصوص کر دیا، رحمت خصوصی. اللہم ربنا جعلنا منہم، پروردگار ہمیں ان تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ میں تو اللہ کا رسول ہوں تم سب کی جانب، جمیعا پوری نوع انسانی، اس سے پہلے کوئی رسول اور نبی نہیں آیا پوری نوع انسانی کے لیے، آپ نبیوں کی جماعت میں واحد ہیں، ایک ہی مثال ہے کہ آپ کی رسالت پوری نوع انسانی کے لیے، تمام اقوام اور قیامت تک آنے والے ہر انسان کے لیے. الذی لہ ملک السماوات والارض، میں اس اللہ کی طرف سے رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں جس کی حکومت ہے، اسی کی حکومت ہے آسمانوں میں اور زمین میں،
وہ شہنشاہ ارض و سماوات ہے، لا الہ الا ہو، نہیں ہے کوئی بندگی کے لائق سوائے اس کے، یحیی و یمیت، وہی زندہ کرتا ہے، وہی موت دیتا ہے۔ فآمنوا باللہ ورسولہ النبی الامی الذی یؤمن باللہ وکلماتہ، بس ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے بھیجے ہوئے رسول نبی امی صلی اللہ علیہ وسلم پر، وہ نبی کے جو ایمان رکھتا ہے اللہ پر اور اس کے سب کلاموں پر، تمام جو بھی آسمانی کتابیں ہیں ان سب پر ایمان رکھنے والے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں اور آپ کے امتی ہیں۔ واتبعوه، اور اس کا اتباع کرو، اس کی پیروی کرو۔ اگر اس کو اللہ تعالیٰ نے اسوہ کاملہ بنا کر بھیجا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تو اسوہ نماز کے معاملے میں بھی ہیں، روزے کے معاملے میں بھی ہیں، نکاح کے معاملے میں بھی ہیں، مرگ کے معاملے میں بھی ہیں، معاشرت کے معاملے میں بھی ہیں، معیشت کے معاملے میں بھی ہیں، سیاست کے معاملے میں بھی، انہی کا اتباع کرو ہر معاملے میں، وہ اسوہ کاملہ ہے۔ لعلکم تہتدون، تاکہ تم راہ یاب ہو سکو، سیدھا راستہ یہی ہے اور کوئی نہیں اس کے علاوہ۔ ومن قوم موسیٰ امت یہدون بالحق، اور موسیٰ کی قوم میں سے ایک گروہ وہ بھی ہے کہ جو حق کے مطابق رہنمائی کرتا ہے، ان کے بعض علماء ہیں جو حق بات کہتے ہیں، حق کی طرف رہنمائی کرتے ہیں، عبداللہ ابن سلام اس کی ایک نمایاں مثال تھا۔ وبہی عادلون، اور اسی کے مطابق وہ عدل و انصاف بھی کرتے ہیں۔ وقطعناہم اثنتی عشرۃ اسباطا امما، اور ہم نے ان کو 12 خاندانوں میں الگ الگ جماعتیں بنا دیا، 12 قبیلے بنی اسرائیل کے، چونکہ حضرت یعقوب علیہ السلام جن کا لقب تھا اسرائیل، ان کی اولاد 12 بیٹے تھے، تو 12 ہی قبیلے پھر آگے چلتے گئے، تو یہ 12 قبیلوں کی شکل میں بنی اسرائیل جو ہیں یہ پھر پھلے اور پھولے پھیلتے گئے۔ واوحینا الی موسیٰ اذ استسقاہ قومہ، اور ہم نے حکم بھیجا تھا موسیٰ کی طرف جب پانی طلب کیا ان سے ان کی قوم نے، ان اضرب بعصاک الحجر، ہم نے کہا کہ اے موسیٰ ضرب لگاؤ یہ فلاں چٹان پر اپنے اس عصا کے ساتھ، فم بجست منہ اثنتا عشرۃ عینا، تو پھوٹ نکلے اس میں سے 12 چشمے، 12 ہی قبیلے تھے، 12 چشمے جو ہے اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک ہی عصا کی ضرب سے 12 چشمے جو ہے نکال دیے۔ قد علم کل اناس مشربہم، تو ہر قبیلے نے معین کر لیا اپنا گھاٹ، وظللنا علیہم الغمام، اور ہم نے سایہ کیے رکھا ان کے اوپر ابر کا، بادل کا، صحرا کے اندر جہاں بھی وہ کہیں ہوتے تھے دوپہر کی تپتی ہوئی دھوپ میں اوپر ان کے جو ہے ابر کا سائبان جو ہے وہ تنا رہتا تھا۔ وانزلنا علیہم المن والسلوى، اور ہم نے نازل کیا تھا ان پر من و سلوا، صحرا کے اندر یہ اہتمام تھا ان کے لیے، یہ پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں، کلوا من طیبات ما رزقناکم، کھاؤ وہ پاکیزہ چیزیں جو ہم نے تمہیں عطا فرمائی ہیں، وما ظلمونا ولکن کانوا انفسهم یظلمون، انہوں نے ہمارا کچھ نہیں بگاڑا بلکہ وہ ظالم اپنی ہی جانوں کا نقصان کرتے رہے، اپنے اوپر ظلم ڈھاتے رہے۔ وَإِذْ قِيلَ لَهُمُ اسْكُنُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ، اور جب انہیں حکم دیا گیا تھا، ان سے کہا گیا تھا کہ داخل ہو جاؤ اس شہر میں، فلاں بستی میں، وَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ، اور پھر اس میں سے کھاؤ جیسے بھی تم چاہو، وَقُولُوا حِطَّةٌ، اور جب شہر میں داخل ہو گئے تو پھر یہ کہتے جانا، زبان پر تمہارے یہ الفاظ ہونے چاہیے، حطہ، یہ کلمہ استغفار ہے، پروردگار ہمیں بخش دے۔ وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا، اور جب شہر کے دروازے میں فاتحانہ داخل ہو گئے تو سجدہ کرتے ہوئے جانا، جھکے ہوئے سجدے کی طرح، نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ، ہم بخش دیں گے تمہاری سب تمام خطاؤں کو، سَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ، ان قریب ہم زیادہ بھی عطا فرمائیں گے نیکی کرنے والوں کو۔ فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم، تو بدل ڈالا ان میں سے وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا، جو ظالم تھے ان میں سے، دوسرا لفظ جو اس سے مختلف تھا جو ان سے کہا گیا تھا، کہا گیا تھا کہ کہنا حطہ، تو ان شرارتی لوگوں نے، ظالموں نے کہا حنطہ، ہمیں تو گندم چاہیے، اب وہ زمین، اس کے مفہوم کا جو ہے زمین آسمان کا فرق پڑ گیا۔ فارسلنا علیہم رجزا من السماء، تو ہم نے پھر بھیجا ان پر آسمان سے ایک عذاب، بما کانوا یظلمون، اور یہ نتیجہ تھا ان کے اس ظلم کا اور شرارتوں کا جو وہ کرتے رہے۔ و
وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے تک کی جو تاریخ تھی وہ تو یہاں پر مکمل ہوئی، لیکن بعد میں بنی اسرائیل کی تاریخ سے ایک اور حوالہ ہے جو یہاں پر آ رہا ہے، ایک واقعہ، ایک عبرت انگیز واقعہ. اے نبی ان سے پوچھئے، وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ، پوچھئے ان سے اس بستی کا حال کہ جو آباد تھی سمندر کے کنارے. اور ظاہر بات ہے سمندر کے کنارے جو بستیاں ہیں وہاں کے لوگوں کا جو پیشہ ہوتا ہے موسٹلی وہ ماہی گیری ہے، مچھلیاں پکڑنا اور بیچنا. یہ کون سی بستی ہے اس کے بارے میں کہا جاتا ہے، ایک روایت کے مطابق یہ حضرت داؤد علیہ السلام کے زمانے کا تذکرہ ہے، گویا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کوئی 350-400 برس بعد. اور یہ قوم جو ہے، یہ بستی ایلات کی بندرگاہ ہے خلیج عقبہ کا جو اوپر کونا بنتا ہے بحر قلزم کے کنارے پر، وہاں پر یہ ایک بستی تھی. ابھی بھی ایلات کی بندرگاہ جو ہے بڑی مشہور ہے اور اسرائیل کے حوالے سے اس کا ذکر آتا ہے. تو وہ علاقہ ہے جہاں پر یہ لوگ آباد تھے. اذ یعدون فی السبت، جب انہوں نے سبت کے احکام سے تجاوز کیا. اذ تاتیہم حیتانہم یوم سبتہم شرعا، جبکہ آتی تھی ان کے پاس مچھلیاں سبت کے دن. سبت کا دن جو ہے وہ ہفتے کا دن، اور یہ آپ کے علم میں ہوگا کہ یہ ان کے لیے مقدس دن ہے اس اعتبار سے جیسے ہمارے یہاں جمعہ ہے، اور جمعے کے اندر تو ایک ساعت ہے جو عبادت کے لیے مختص ہے اور اس میں کاروبار کرنا حرام ہے، اذان جمعہ سے لے کر اور نماز کے اختتام تک. لیکن ان کے ہاں سبت کا، ہفتے کا پورا دن مخصوص تھا اللہ کی بندگی کے لیے، اور پورے دن ہی کاروبار کرنا حرام تھا. اب ان کا کاروبار تھا مچھلیاں پکڑنا، مچھلی پکڑ نہیں سکتے، لیکن ہفتے کے دن مچھلیاں ان کی طرف آتی تھیں شرعان، منہ اٹھائے ہوئے ساحل پر نظر آ رہی ہیں، اٹکیلیاں کر رہی ہیں، ان کا جو ہے وہ ایک ہجوم اکٹھا ہے. وَيَوْمَ لَا يَسْبِتُونَ لَا تَعْتِينَ، اور جب وہ سبت نہیں مناتے تھے یعنی ہفتے کا دن نہیں ہوتا تھا تو مچھلیاں نہیں آتی تھیں، وہ کہیں ڈیپ سی کے اندر چلی گئی ہیں، دور چلی گئی. اللہ تعالیٰ نے ان کی آزمائش کی، کوئی مچھلیوں کے اندر بھی کوئی حس تھی کہ وہ انہیں معلوم تھا کہ یہ وہ دن ہے کہ کوئی ہاتھ نہیں لگاتا. کذالک نبلوہم بما کانوا یفسقون، اسی طرح ہم نے ان کو آزمایا اس لیے کہ وہ نافرمان تھے، سرکشی اور نافرمانی ان کے اندر پہلے سے تھی، اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک سخت امتحان میں بھی ڈال دیا. وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُهُمْ، اور جب کہا ان میں سے ایک گروہ نے ان سے کہ تم کیوں نصیحت کرتے ہو اس قوم کو کہ جس کے بارے میں اللہ نے فیصلہ کر لیا ہلاک کرنے کا، او معذبهم عذابا شدیدا، یا اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ ان کو عذاب دے، سخت عذاب، یعنی یہ بڑے ڈھیٹ لوگ ہیں، یہ تمہارے کہنے سے باز، نصیحت سے باز نہیں آئیں گے. اب اس سچویشن کے اندر، قوم کے اندر تین طبقات پیدا ہو گئے. ایک تو وہ مجرم ہیں کہ جو اس جرم کا ارتکاب کر رہے ہیں. وہ کرتے کیا تھے کہ ہفتے کے دن وہ جب دیکھتے تھے کہ مچھلیاں کنارے کنارے ہیں اور بڑی تعداد میں ہیں اور بڑی آسانی سے رسائی کے اندر ہیں، پکڑ میں آ سکتی ہیں، تو وہ اس ساحل کے کنارے گڑھے کھود کر، تالاب بنا کر مچھلیوں سمیت اس پانی کو شفٹ کر دیتے تھے ہفتے کے دن ان تالابوں میں، اور راستہ پھر سے بند کر دیتے تھے، اب واپس سمندر میں نہیں جا سکتی مچھلی، اتوار کی صبح جا کے مچھلی پکڑ لیتے تھے کہ ہم نے ہفتے کے دن مچھلی نہیں پکڑی، اپنا کاروبار نہیں کیا. گویا اللہ تعالیٰ کے احکامات کو شکست دینے کا انہوں نے یہ ایک طریقہ نکالا، حیلہ نکالا، اور اس طریقے سے اللہ کی شریعت کو مذاق کا نشانہ بنانا اور بازیچے اطفال بنانا، اس پر اللہ کا غضب بہت زیادہ بڑھتا ہے. تو انہوں نے طریقہ یہ اختیار کیا. اچھا، اس بستی کے اندر جو لوگ تھے واقعی اللہ والے تھے، سمجھدار تھے، انہیں توجہ ہوئی کہ یہ تو بہت بڑی بات ہے، بڑی گستاخی کر رہے ہیں اللہ کی جناب میں، اس پر تو عذاب آ سکتا ہے. وہ انہیں سمجھا رہے ہیں لیکن وہ باز نہیں آ رہے. ایک تیسرا گروہ وہ ہے کہ جو بیٹھا ہوا تماشائی دیکھ رہا ہے کہ یہ کچھ کر رہے ہیں اور یہ ان کو سمجھا رہے ہیں، اور وہ سمجھانے والوں میں شامل نہیں ہیں، نہیں یعنی منکر نہیں کر رہے. ان لوگوں نے ان سے کہا کہ جو سمجھا رہے تھے کہ بھائی تم کیوں وقت ضائع کر رہے ہو،
یہ باز آنے والے نہیں ہیں، انہیں تو اللہ اب عذاب ہی دے گا، ان پر تو قہر نازل ہو کر رہے گا، تو اپنا وقت ضائع مت کرو، مت ان کو سمجھاؤ، اور نہیں یعنی ان منکر کا کام چھوڑو۔ اب یہاں پر رہنمائی ملتی ہے کہ نہیں یعنی ان منکر کی کتنی اہمیت ہے۔ اگر کوئی شخص گناہ کا ارتکاب کر رہا ہے، معاشرہ جا رہا ہے غلط طرف، تو باقی لوگوں کا فرض ہے کہ ان کو روکے، نہیں روکتے تو پھر وہ اللہ کے عذاب کا نشانہ بنے۔ قالوا معذرتا الى ربکم، وہ کہنے لگے کہ یہ ہماری جانب سے معذرت بن جائے گی تمہارے رب کے حضور، چلو اگر یہ نہ بھی باز آئے تو اللہ کے ہاں ہم یہ تو کہہ سکیں گے کہ پروردگار ہم نے اپنی سی کوشش کی تھی، ہم نے اپنا فرض ادا کرنے کی پوری کوشش کی اپنے تئیں اپنے بساط کے مطابق، تو یہ معذرت اللہ ہماری قبول کرے گا۔ وَلَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ، اور کیا عجب کہ یہ واقعی تقوی اختیار کر لیں، ہماری نصیحت ان کے دل کے اندر اتر جائے اور وہ بات مان ہی لیں، لہذا ہمیں تو یہ کام کرنا ہے، روکتے رہنا ہے۔ فلما نسوا ما ذکروا به، تو جب انہوں نے نظر انداز کر دیا اس نصیحت کو جو کی جا رہی تھی، انجینا الذین ینہون عن السوء، ہم نے بچا لیا ان لوگوں کو کہ جو روک رہے تھے برے کاموں سے۔ قرآن نے تعین کے ساتھ جو کہا کہ جن کو بچایا گیا وہ کون تھے، جو روکنے والے تھے، جو اپنا وہ دینی سب فریضہ نہیں یعنی منکر پوری ذمہ داری سے ادا کرتے رہے، ان کو تو بچا لیا۔ وَآخَذْنَا الَّذِينَ ظَلَمُوا بِعَذَابٍ بَئِيسٍ، اور پکڑا ہم نے ان کو کہ جنہوں نے گناہ کا ارتکاب کیا تھا، جو ظالم تھے، ایک بہت ہی برے عذاب میں۔ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ، بسبب اس کے کہ وہ نافرمانی کرتے تھے، سرکشی کرتے تھے۔ فَلَمَّا عَتَوْا عَمَّا نُهُوا عَنْهُ، تو جب وہ حد سے بڑھنے لگے اس کام میں کہ جس سے انہیں روکا جا رہا تھا، قُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ، اب اللہ کی طرف سے جو سزا انہیں ملی، ہم نے ان سے کہہ دیا کہ بن جاؤ بندر، ذلیل و خوار ہو گئے۔ یہ دنیا میں عذاب کی بدترین ایک شکل ہے کہ انسان مست کا عذاب آ جائے، انسان کو بندر یا خنزیر کی شکل میں اس کو بس کر دیا جائے، تبدیل کر دیا جائے اور لوگوں کے لیے عبرت کا نشانہ بنایا جائے۔ چنانچہ چند دن تک وہ اپنی اس کیفیت میں رہے، اور پھر روایات میں آتا ہے کہ وہ سب کے سب، وہ بھی جو بندر بنے تھے، وہ سب ہلاک کر دیے گئے۔ وَاِسْتَأَذَّنَ رَبُّكَ، اور یاد کرو کہ جب تیرے رب نے یہ اعلان کیا، یہ فیصلہ کیا، لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، کہ وہ مسلط کرتا رہے گا ان کے اوپر قیامت تک، من یسومہم سوء العذاب، ایسے لوگوں کو کہ جو ان کو بہت برے عذاب کا مزہ چکھائیں گے۔ یہ فیصلہ اللہ کا کس کے بارے میں ہے؟ بنی اسرائیل کے بارے میں، کہ اللہ تعالیٰ نے طے کر دیا تھا کہ قیامت تک ان کے اوپر وقتاً فوقتاً ایسے لوگوں کو مسلط کرتا رہے گا جو انہیں بدترین عذاب کا مزہ چکھائیں گے، ان کی سرکشی اور ان کی ہٹ دھرمی اور ان کا تکبر اور ان کا حسد، اس پر اللہ کا یہ فیصلہ ہے۔ چنانچہ آپ دیکھیں ان کی تاریخ میں بخت نصر کا حملہ، جس میں لاکھوں قتل ہوئے اور لاکھوں جو ہیں وہ قیدی بنا کر لی جو عراق لے جائے گئے، پھر ٹائٹس رومی جنرل کا حملہ، اور اس دوران ان کی پٹائی مسلسل وقفے وقفے سے ہوئی ہے، اور پچھلی صدی کا سب سے بڑا واقعہ ہٹلر کے ہاتھوں جو ان کی شامت اور درگت بنی۔ تو اللہ تعالیٰ مسلط کر رہا ہے ایسے لوگوں کو ان پر جو انہیں بدترین عذاب کے مزے چکھا رہے ہیں۔ ان ربک لسریع العقاب، بے شک تیرا رب بہت جلد سزا دینے والا ہے، وَإِنَّهُ لَغَفُورُ الرَّحِيمُ، اور اس کے ساتھ ہی وہ بخشنے والا بھی ہے، نہایت مہربان بھی۔ وَقَطَّعْنَاهُمْ فِي الْأَرْضِ أُمَمًا، اور ہم نے انہیں زمین میں منتشر کر دیا گروہ گروہ کر کے، مِنْهُمُ الصَّالِحُونَ وَمِنْهُمْ دُونَ ذَلِكَ، ان میں وہ بھی ہیں کہ جو نیک بخت ہیں، نیک کام کرنے والے ہیں، اور بعض وہ بھی ہیں جو اس سے مختلف ہیں، شرارت ان کے اندر ہے اور خباثت ہے۔ وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ، اور ہم نے ان کو آزمائش کی خوشحالیوں سے بھی اور بدحالیوں سے بھی، لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، تاکہ وہ لوٹیں اور ہوش میں آئیں۔ فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ، پھر ان کے پیچھے آئے ایسے ناخلف لوگ، ایسے نالائق لوگ، ورث الکتاب، جو وارث بنے تھے کتاب کے، تورات کے، یاخذون عرض هذا الادنى، اور وہ لے لیتے تھے
زندگی کا بالکل حقیر سا سامان، یعنی کتاب کے وارث ہیں، علماء ہیں، مفتی ہیں اپنے وقت کے، لیکن یہ ہے کہ کتاب کی تعلیم کے بجائے تھوڑی سی رشوت لے رہے ہیں فتویٰ دینے کے لیے، مرضی کا فتویٰ، مرضی کا حکم سنانے کے لیے، دین فروشی ہو رہی ہے دینداری کے پردے میں، یہ سارے کام جو ہے وہاں پر ہو رہے تھے۔ وَيَقُولُونَ سَيُغْفَرُ لَنَا، اور وہ کہتے یہ تھے کہ ہم تو بخشے بخشائے ہیں، لہٰذا ان سارے کاموں پر بھی انہیں کوئی ندامت نہیں ہو رہی۔ دین میں تحریف کر رہے ہیں، تورات اللہ کی کتاب میں تحریف کر رہے ہیں، فتویٰ فروشی کر رہے ہیں، دین کو بیچ رہے ہیں دنیا کے چند ٹکوں کی خاطر، اور کہتے یہ کہ ہم بخشے بخشائیں۔ وَإِنْ يَأْتِهِمْ عَرَضٌ مِثْلُهُ يَأْخُذُوهُ، اور اگر ایسا ہی حقیر سا دنیا کا سامان پھر ان کے سامنے پیش کیا جائے پھر اس کو لے لیں گے، يَأْخُذُوهُ، دریغ نہیں کریں گے اس کو لینے میں۔ یہ مینٹیلٹی کیوں ہے کہ جب سوچ لیا کہ ہم تو بخشے بخشائے ہیں تو اب جو مرضی کرو، ورنہ اگر اللہ کے عذاب کا ڈر ہو تو ایک انسان سے غلطی ہو گئی، گناہ ہو گیا، وہ پلٹتا ہے، توبہ کرتا ہے، اپنی اصلاح کرتا ہے، لیکن جب یہ سوچے بیٹھے ہوں کہ بخشے بخشائے ہیں تو پھر وہی حال ہوتا ہے جو آج اس امت کا ہے، کوئی پرواہ نہیں، اس لیے کہ پتہ ہے کہ جنت تو ہمارا پیدائشی حق ہے، ریزروڈ ہے، گناہوں پر گناہ، جرائم پر جرائم، دینداری کے پردے میں دنیا داری ہے، فتویٰ فروشی ہے، وہ سارے کام آپ دیکھیں گے جو بنی اسرائیل کر رہے تھے وہی آج اس امت کے اندر، تبھی اللہ کی پھٹکار اس وقت جو ہے اس امت پر۔ الم یوخذ علیہم میثاق الکتاب، کیا ان سے ایک عہد نہیں لیا گیا تھا یہ کتاب میں؟ اللہ یقول علی اللہ الا الحق، کہ وہ نہیں منسوب کریں گے اللہ کی طرف کوئی بات مگر وہی کہ جو حق ہو، ودرسوا ما فیہ، اور انہوں نے پڑھ رکھا تھا جو کچھ اس میں ہے، کتاب کا علم رکھتے تھے۔ والدار الآخرۃ خیر للذین یتقون، اور آخرت کا گھر تو بہترین ہے لیکن ہے کن لوگوں کے لیے؟ وہ جو تقوی اختیار کریں، جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں۔ افلا تعقلون، تو کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ والذین یمسکون بالکتاب، اور وہ لوگ کے جو کتاب کو مضبوطی سے تھامتے ہیں۔ واقام الصلاۃ، اور نماز قائم کرتے ہیں، یعنی دین کو پورے طور پر انہوں نے اختیار کیا ہے۔ اِنَّا لَا نُضِيعُ أَجْرَ الْمُصْلِحِينَ، تو یقیناً ہم کسی بھی نیکی کرنے والوں کے اجر کو ضائع نہیں کرتے۔ ایسے لوگ ہیں کہ جن کے اجر کا بھرپور جزا، نیکیوں کا بھرپور جزا اللہ عطا فرمائے۔ وَإِذْ نَطَقْنَا الْجَبَلَ فَوْقَهُمْ كَأَنَّهُ ظُلَّةٌ، اور جس وقت ہم نے پہاڑ کو اٹھایا ان کے اوپر اور وہ ایسے ہو گیا جیسے کہ سائبان ہو، پہاڑ ان کے سروں کے اوپر معلق ہو گیا۔ وَظَنُّوا أَنَّهُ وَاقِعٌ بِهِمْ، اور انہیں یہ گمان ہوا کہ وہ ان کے اوپر ہی آ پڑے گا۔ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ، اس وقت ان سے عہد لیا گیا تھا کہ پکڑو جو کچھ ہم نے تمہیں دیا اس کو قوت کے ساتھ، یہ تورات، یہ شریعت، یہ احکام، اب ان کو مضبوطی سے تھامو، ان کو اختیار کرو۔ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، اور یاد رکھو وہ سب باتیں جو اس کے اندر ہیں، جو نصیحت کی باتیں ہیں، جو اللہ کے تقوی کی تقوی کی تاکید ہے، اس کو بھلا نہ دینا۔ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، تاکہ تم بچو اللہ کے غضب سے، اللہ کے عذاب سے۔ وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ، اور جب نکالا تھا تیرے رب نے بنی آدم کی پیٹھوں سے ان کی اولاد کو، وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ، اور انہیں ان کی جانوں پر گواہ ٹھہرایا تھا۔ یہ عہد الست کا تذکرہ ہو رہا ہے۔ ایک عہد تو وہ ہے جو اللہ تعالیٰ ہر امت سے اس وقت لیتا ہے جب اسے شریعت عطا کرتا ہے، بنی اسرائیل سے بھی عہد لیا گیا اور اتنا اہتمام ہوا کہ کوہ طور ان کے سروں پر معلق تھا، اور ہم سے بھی وہ عہد ہو چکا ہے، اس کا ذکر ہے سورہ مائدہ میں۔ ایک عہد ہے جو پوری انسانیت کے ساتھ، نو انسانی سے اللہ تعالیٰ لے چکا ہے بہت پہلے، اور وہ ہے عہد الست۔ جب نکالا تھا تیرے رب نے بنی آدم کی پیٹھوں سے ان کی اولاد کو، وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ، اور ان سے اقرار کروایا تھا ان کی اپنی جانوں پر، یعنی عہد لیا گیا بقائمی ہوش و حواس، اقرار کروایا گیا انہیں، جیسے کہ عام طور پر دنیا میں عہد لیا جاتا ہے کہ میں بقائمی ہوش و حواس یہ اقرار کرتا ہوں، تو اسی انداز سے انہیں جو ہے یہ عہد
ان کی جانوں پر اقرار کرتے ہوئے لیا گیا. الستو بربکم، کیا میں ہی تمہارا رب نہیں ہوں؟ قالوا بلا، سب نے کہا کیوں نہیں. رب کا مفہوم جو ہے وہ سمجھ لیجئے، اللہ کو تو سب مانتے تھے، خالق ہے، مالک ہے، لیکن رب وہ ہستی ہے کہ جو مالک آقا کے معنی میں ہوتا ہے، تمام ضروریات کو پورا کرنے والا. وہ میرا خالق بھی ہے، میرا رازق بھی ہے، میرا مشکل کشا بھی ہے، حاجت روا بھی ہے. حضرت ابراہیم کے الفاظ ہیں، یہ ہوا یطعمنی ویسقین، وہ میرا رب ہے، وہ مجھے کھلاتا ہے، وہی پلاتا ہے. وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، جب میں بیمار پڑتا ہوں تو وہی ہے جو مجھے شفا دیتا ہے. وَالَّذِي يُمِيتُنِي ثُمَّ يُحْيِينِ، وہی ہے جو مجھے، جس نے مجھے زندہ کیا اور وہی مجھے موت دے گا. یہ تصور، أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ، کیا میں ہی تمہارا رب نہیں ہوں؟ اللہ کو بطور رب مان، یہ کہ بادشاہ ہے، شہنشاہ ارض و سماوات بیٹھا ہوا اپنی حکومت چلا رہا ہے. ایک تصور یہ، ایک یہ کہ میری ہر ضرورت وہ پوری کر رہا ہے، میری دعائیں وہ سنتا ہے، مجھے رزق وہ دے رہا ہے، حاجت روا وہ ہے، مشکل کشا وہ ہے، میری ضروریات کی نگہداشت وہ کر رہا ہے. یہ ہے اس حیثیت سے اقرار، الستو بربکم، کیا میں ہی تمہارا رب، مالک، مشکل کشا اور حاجت روا نہیں ہوں؟ آلو منا، سب نے عہد کیا تھا کہ پروردگار تو ہی. اب اگر کسی اور کو مشکل کشائی اور حاجت روائی کے لیے پکاریں تو اس عہد کی خلاف ورزی ہو رہی. ایاک نعبد و ایاک نستعین، اسی لیے سورہ فاتحہ میں اسی کا حاصل ہے، اسی عہد کو دہرایا گیا، پروردگار صرف تیری بندگی کریں گے اور تجھ سے ہی مدد چاہیں گے، دست سوال صرف تیرے سامنے دراز کریں. یہ اس عہد کا، اس عہد الست ہی کا لازمی تقاضا ہے، اور اسی کا گویا کہ اظہار ہم کرتے ہیں نماز کی ہر رکعت. ان تقولوا یوم القیامۃ انا کنا عن ھذا غافلین، اس کے بارے میں، اس عہد کے بارے میں حضرت ابن عباس کا قول یہ ہے کہ یہ ارواح انسانی سے عہد لیا گیا تھا مقام نعمان میں بروز عرفہ. یہ انسانوں کی پیدائش سے پہلے جب سب ارواح کی شکل میں تھے، ابھی یہ وجود بننا شروع نہیں ہوا تھا، وہ جو چھ دنوں میں اللہ نے آسمانوں اور زمین کو، عالم خلق کو پیدا کیا، اس سے پہلے عالم امر جب صرف ارواح تھی، اس وقت یہ عہد لیا، وہ ارواح سب ایک جگہ انسانی جمع تھی، حضرت آدم سے لے کر آخری انسان جو قیامت سے پہلے آئے گا، وہ سب اس وقت ان سے یہ عہد لیا گیا. ان تقولوا یوم القیامۃ انا کنا عن ھذا غافلین، کہ مبادہ تم یہ کہو قیامت کے دن کہ ہمیں تو اس کی خبر ہی نہیں تھی، ہمیں تو معلوم ہی نہیں، ہم تو اپنے رب کو پہچانتے ہی نہیں. او تقولوا انما اشرک آباؤنا من قبل، یا تم یہ کہنے لگو کہ شرک تو نکالا تھا ہمارے آبا و اجداد نے ہم سے پہلے، یہ شرک تو انہوں نے اختیار کیا تھا. وکنا ذریتم من بعدہم، اور ہم تو ان کی اولاد ہوئے ان کے پیچھے، ہم تو ان کی نسل میں آئے، ہم بھی اسی رستے پر چل پڑے. افتہلکنا بما فعل المبطلون، تو کیا تو ہلاک کرتا ہے ہمیں اس کام پر کہ جو کیا ہمارے ان لوگوں نے جو باطل پرست تھے، جو شرک کرنے والے تھے. تو یہ اب عذر تمہارا جو ہے اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہوگا، اس لیے کہ تم اللہ کو پہچان چکے ہو، اس کی ربوبیت کا اقرار کر چکے. وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ وَلَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، اور اسی طرح ہم کھول کر بیان کرتے ہیں اپنی آیات وضاحت کے ساتھ، اور تاکہ وہ لوگ جاگیں، ہوش میں آئیں، پلٹیں اللہ کی طرف. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا، اور اے نبی ان کو سنائیں اس شخص کی سرگزشت کہ جس کو ہم نے بڑی آیات عطا فرمائی تھی اپنی، اور وہ ان کو چھوڑ کر نکل بھاگا. یہ بنی اسرائیل ہی کی تاریخ کا ایک شخص ہے، اور کہا جاتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اسے تبلیغ کے لیے یمن کی طرف بھیجا تھا، بلکہ مدین کی طرف، لیکن وہاں جا کر وہاں کے بادشاہ نے اس کا بڑا اکرام کیا. بلعم بن باورا اس کا نام ہے اس شخص کا، اللہ تعالیٰ نے اس کو بڑی کرامات بھی دی تھی، اپنی آیات میں سے کچھ آیات عطا کی تھی، یوں کہنا چاہیے کہ یہ صاحب کرامت بزرگوں میں سے تھا.
لیکن پھر دنیا داری کے چکر میں ایسا پھنسا کہ پھر سب کچھ گنوا بیٹھا، اپنی وہ روحانیت اور اپنی وہ بزرگی اور وہ کرامت. فنسلخ منہا، ہم نے تو اس کو اپنی بڑی نشانیاں دی تھیں، بہت اونچا مقام عطا کیا تھا، لیکن وہ اس سے نکل بھاگا. فاتبعہ الشیطان، تو پیچھے پڑ لگ گیا اس کے شیطان. فکان من الغاوین، تو وہ ہو گیا گمراہوں میں سے. ولو شئنا لرفعناہ بها، اگر ہم چاہتے تو اسے مزید بلندی عطا کرتے اور زیادہ اس کو روحانی ترقی دیتے. ولکنہ اخلد الی الارض، لیکن وہ تو زمین ہی کی طرف جھکتا چلا گیا، وہ شیطان کے ورغلانے میں آ کر، اور وہی دنیا داری، دنیا پرستی، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اٹریکٹ کرتی ہیں انسان کو، اسی کے اندر کھب گیا. ولکنہ اخلد الی الارض واتبع ہواہ، اور وہ چلا اپنی خواہشات نفس کے پیچھے. فمثلہ کمثل الکلب، تو اس کی مثال ایسے ہے جیسے کتے کی مثال. ان تحمل علیہ الحس، اگر تم اس پر بوجھ ڈالو تب بھی ہانپتا ہے. او تترک یلحس، یا اس کو چھوڑ دو تب بھی وہ ہانپتا ہے. کتے کے اندر حرص، لالچ، تمع، آپ اسے خوب کھلا پلا بھی دیں تب بھی ایک ہڈی دکھائیں گے تو وہ لپکے گا، اور اسی ہڈی کے اوپر جھگڑے گا دوسرے کے ساتھ. یہ دنیا پرستی، دنیا داری، دولت پرستی، اصل میں وہ یہ ہے، اس کی اصل حقیقت. فمثلہ کمثل الکلب، اس حرص کا جو ہے وہ کبھی اس کی آگ بجھتی نہیں. جیسے حدیث میں الفاظ ہیں کہ بندے کسی ایک بندے کو، بنی آدم کو، اگر دو وادیاں سونے بھری دے دی جائیں، اتنا مال و دولت، تو وہ حرص کرے گا کہ ایک تیسری بھی ہو، قناعت نہیں کرے گا. اور اس کی اس حرص کی آگ کو صرف ایک چیز بجھا سکتی ہے، اور وہ ہے قبر کی مٹی. شارٹ آف دیٹ کوئی چیز اس آگ کو ٹھنڈا نہیں کر سکتی. تو جب دنیا داری میں پڑ گئے تو پھر تو یہی انجام ہے. ذالک مثل القوم الذین کذبوا بآیاتنا، یہی مثال ہے ان لوگوں کی جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا ہے. فقصص القصص لعلہم یتفکرون، اے نبی ان کو سنائیے یہ سرگزشت تاکہ لوگ اس پر غور و فکر کریں، اس سے سبق سیکھیں. ساء مثلا القوم الذین کذبوا بآیاتنا، بڑی بری مثال ہے ان لوگوں کی، اس قوم کی، کہ جس نے ہماری آیات کو جھٹلایا، ہماری آیات کی ناقدری کی. وانفسہم کانوا یظلمون، اور وہ اپنی ہی جانوں کا ظلم پر ظلم ڈھاتے رہے، اپنا ہی نقصان کرتے رہے. من یہد اللہ فہو المہتدی، جسے اللہ تعالیٰ ہدایت دے وہی ہے اصل میں ہدایت یافتہ. ومن یضلل، اور جس کو وہ گمراہ کر دے، جس کی گمراہی پر اللہ کی طرف سے مہر لگ جائے. اس شخص کا معاملہ کیا ہوا، پہلے وہ خود دنیا داری کی طرف متوجہ ہوا اور پھر شیطان نے اس کو جو ہے اور آگے بڑھایا، اور پھر وہ وقت آیا کہ اللہ نے اس کی گمراہی پر مہر ثبت کر دی. فاولئک هم الخاسرون، تو یہی لوگ ہیں خسارہ پانے والے. ولقد ذرانا لجهنم كثيرا من الجن والانس، اور ہم نے جہنم ہی کے لیے پیدا کیے ہیں بہت سے جنات اور کثیر تعداد میں انسان. یہ بھی ایک انداز ہے کہنے کا کہ جہنم کے لیے ہی بنائے ہیں بہت سے جنات اور انسان، جنہوں نے طے کیا ہوا کہ ہم نے اس راہ ہدایت کو قبول نہیں کرنا، وہ جہنم کا ایندھن بنیں گے، ان کا مقدر وہ ہے. لہم قلوب لا یفقہون بها، یہ وہ لوگ ہیں کہ ان کے پاس دل ہیں لیکن اس سے سمجھتے نہیں. انہیں اللہ نے قلب عطا کیا ہے، وہ قلب کے جو حقیقت کو پا سکتا ہے قرآن کو سن کر، اور وہ قلب گواہی دے گا کہ یہ حق ہے، لیکن وہ سوچنے سمجھنے کا کام نہیں لیتے اس قلب سے، اندر کی آواز کو دبا دیتے. وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا، ان کی آنکھیں ہیں لیکن وہ اس سے دیکھتے نہیں، یعنی عبرت پذیری کی نگاہ سے نہیں دیکھتے، بس ایسے ہی دیکھتے ہیں جیسے بھیڑ بکری، کتا، بلی، یہ بھی دیکھ لیتے ہیں کہ سامنے سے گاڑی آ رہی ہے تو وہ بھی اپنا بچاؤ کر لیں گے، لیکن ایک انسان کے لیے دیکھنا کچھ اور ہوتا ہے، عبرت کی نگاہ. وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا، کان ہیں لیکن ان سے سنتے نہیں، جو انسانوں کا سا سننا ہے وہ نہیں سنتے. اولئک کالانعام، یہ تو چوپایوں کی مانند ہیں، جانوروں کی مانند ہیں. بل ہم اضل، ان سے بھی بدتر. اولئک هم الغافلون، یہی لوگ ہیں کہ جو غافل ہیں. وللہ الاسماء الحسنی فادعوه بها، اور تمام اچھے نام اللہ ہی کے ہیں، بس اسے پکارا کرو اس کے اچھے ناموں کے حوالے سے.
یا ستار، یا غفار، یا رحمان، یا رحیم، تو یہ بھی ذکر کا ایک بہترین انداز ہے، اللہ تعالیٰ کو ان کے اللہ کے اسماء حسنہ کے حوالے سے پکارا جائے، ذکر کیا جائے. وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ، اور چھوڑ دو ان کو کہ جو اللہ کے ناموں میں کجروی اختیار کرتے ہیں. سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، ان قریب وہ بدلہ پائیں گے اپنے ان حرکتوں کا، اپنے ان کرتوتوں کا. وَمِمَّنْ خَلَقْنَا أُمَّةٌ يَهْدُونَ بِالْحَقِّ وَبِهِ يَعْدِلُونَ، اور ان لوگوں میں سے کہ جن کو ہم نے پیدا کیا، ایک گروہ وہ ہے کہ جو ہدایت دیتا ہے، رہنمائی کرتا ہے حق کی، حق راستے کی، صحیح راستے کی، اور اسی کے مطابق عدل و انصاف کرتا ہے. یعنی لوگوں میں اور بنی اسرائیل میں، یہودیوں میں بھی کچھ نہ کچھ عین حق موجود ہیں، جو حق بات کہنے والے ہیں اور اس کے مطابق عدل و انصاف کرنے والے ہیں. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر.